अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। 2 मई 2025 4 ज़िलक़ादा 1446 हिजरी को मस्जिद नबवी शरीफ में दिए गए खुतबा जुमा का उर्दू तर्जुमा। तमाम तारीफ़ अल्लाह के लिए, उस निमत इस्लाम पर जिसने दिलों को पाकी से सैराब किया और ज़मीन पर उसका दरिया बहा दिया। और मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह के सिवा कोई सच्चा माबूद नहीं, वो अकेला है, उसका कोई शरीक नहीं। ऐसी गवाही जो हमेशा बाकी रहे और जो लगिशों पर पर्दा डाल दे। और मैं गवाही देता हूँ कि हमारे नबी और सरदार मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके बंदे और रसूल हैं। ऐसी गवाही जिसका चर्चा पूरी कायनात में फैला हुआ है। अल्लाह ताला उन पर, उनके आल पर, उनके सहाबा किराम पर हमेशा दरूद व सलाम नाजिल फरमाया जब तक आसमान से बारिश के कतरे गिरते रहें। हम्द सलात के बाद ऐ मुसलमानों, उस अल्लाह से डरो जो पोशीदा चीज़ों के खूब जानने वाला है और दिलों के इरादों और नियतों से बाखबर है। इरशाद बारी ताला है, ऐ लोगों जो ईमान लाए हो, अल्लाह से डरो जैसा कि उससे डरने का हक़ है और तुमको मौत ना आए मगर इस हाल में कि तुम मुस्लिम हो। ऐ मुसलमानों, अजीमत और कमालात वाले लोगों की सिफ़ात में से एक सिफ़त यह है कि वो अल्लाह यानी और गैर ज़रूरी कामों को छोड़ देते हैं और अपनी ऐसी चीज़ों को मशगूल होने से गुरेज करते हैं जो फ़ायदा ना देती हों। इब्न मुबारक रहमतुल्लाह फरमाते हैं, मैंने इमाम मालिक को फरमाते हुए सुना कि आदमी उस वक्त तक दुरुस्त नहीं होता जब तक कि वो अल्लाह यानी कामों को ना छोड़ दे, और जब वो ऐसा कर लेता है तो वह करीब है कि अल्लाह उसके दिल को खोल दे। और बाद हकीमों ने कहा, जो शख्स गैर ज़रूरी कामों में मशगूल हो जाता है तो वो ज़रूरी चीज़ों से महरूम हो जाता है, और जो शख्स उस चीज़ से बेनियाज नहीं होता जो उसके लिए काफ़ी है तो दुनिया में कोई चीज़ उससे बेनियाज नहीं कर सकती। अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, किसी शख्स के इस्लाम की खूबी यह है कि वह अल्लाह यानी और फजूल बातों को छोड़ दे। इसे तिरमिज़ी और इब्न माजा ने रिवायत की है। इब्न अब्दुल बर रहमहुल्लाह फरमाते हैं, ये ऐसा जामे कलाम है जो मुख्तसर जुमलों में अजीम मानी पर मुश्तमिल है। उलमा ने वाज़े किया है कि एक मुसलमान के लिए कौन सी चीज़ें अहम और ज़रूरी हैं और कौन सी गैर अहम है। इब्न मुलक़्क़िन रहमहुल्लाह ने फरमाते हैं, वो उमूर जो इंसान के लिए अहम है वो है जो उसकी दुनियावी ज़िंदगी की ज़रूरतों और उसकी आखिरत की सलामती से मुतअल्लिक़ हों, और ये अहम उमूर गैर अहम चीज़ों के मुकाबले में बहुत कम है। बस जब इंसान सिर्फ इन्हीं उमूर पर इक्तिफ़ा करे जो अहम और ज़रूरी हैं तो वो बहुत बड़े शर से महफूज रहता है, और सलामती एक अजीम नेमत है। लिहाजा शर से बचना भी इस्लाम की खूबियों में से है। इब्नुल क़य्यिम रहमतुल्लाह फरमाते हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तक़वा और परहेज़गारी का तमाम तर खुलासा एक ही जुमले में बयान फरमा दिया। चुनांचे आपने फरमाया, किसी शख्स के इस्लाम की खूबी यह है कि वह लायानी चीज़ों को छोड़ दे। ये हदीस हर लायानी और फजूल चीज़ को तर्क करने पर मुश्तमिल है, खा वो बातचीत हो, देखना हो, सुनना हो, पकड़ना हो, चलना हो, सोचना हो, या ज़ाहिर व बातिनी तमाम हरकत। बस ये मुख्तसर सी हदीस तक़वा और परहेज़गारी के लिए काफ़ी और शाफ़ी है। इब्न रजब रहमतुल्लाह फरमाते हैं, जब किसी शख्स का इस्लाम अच्छा हो जाता है तो उसका तक़ाज़ा ये होता है कि वो इंसान तमाम तर हराम, मुश्तबे, मकरूह और फजूल मुबा चीज़ों को छोड़ दे जिनकी उसे कोई ज़रूरत नहीं, क्योंकि जब मुसलमान का इस्लाम मुकम्मल होता है तो ये सब चीज़ें उसके लिए ला यानी और फजूल बन जाती है, और इंसान का अपने ज़रूरी कामों में मशगूल रहने छोड़ने का नतीजा और समरा यह होता है कि उसे बुलंदी, राहत, सुकून, इत्मीनान और उम्र, कौल, अमल, अहल याल, माल और दौलत और औलाद में बरकत हासिल होती है। इब्न हजर हैतमी रहमतुल्लाह फरमाते हैं, बस अगर इंसान सिर्फ अपने ज़रूरी कामों पर इक्तिफ़ा करे तो वह तमाम आफात, बुराइयाँ और झगड़ों से महफूज रहेगा, और ये उसके इस्लाम की खूबी, ईमान की मजबूती, तक़वा की हकीकत और अपनी ख्वाहिशात से दूरी के फ़वाइद की दलील होगी। ऐ मुसलमानों, लोगों में सबसे ज़्यादा बदबख्त, परेशान हाल और बदहाल वही लोग होते हैं जो गैर ज़रूरी कामों में मशगूल रहते हैं। साबिक ने कहा, अगर नफ्स जाहिलाना और बेवकूफ़ी की वजह से अपने गैर ज़रूरी कामों के पीछे पड़ जाए तो उसे दुश्वारी का सामना करना पड़ेगा। हसन बसरी रहमतुल्लाह फरमाते हैं, अल्लाह ताला की तरफ से बंदों के साथ बेरुखी की अलामत यह है कि अल्लाह उसे लायानी और गैर ज़रूरी कामों के में मशगूल कर दे। मुसलमान का गैर ज़रूरी और लायानी कामों में मशगूल होना एक मुहलिक बीमारी है जो हर शर का बाइस बनता है, और उन गैर ज़रूरी कामों की एक शक्ल यह है कि इंसान दूसरों के हालात के ज़्यादा बहस व तहक़ीक़ में लगा रहे, उनके राज़ों और ख़बरों के जानने की कोशिश करे, उनके मामलात के टोह में लगा रहे, उनके अयूब को बेनकाब करे, उनके मामलात की तफसीलात की जानने का शौक़ रखे, उनकी बातों को दूसरों तक मुंतकिल करता रहे, उनके माल व असबाब, घरों, बीबियों, औलाद और आने जाने वालों के बारे में तजस्सुस करे। यहाँ तक कि ऐसा करने से वो लोगों को उनके छुपाए हुए मामलात के इफ़शा होने की वजह से उन्हें तकलीफ़ और हरज में मुब्तला कर देता है।
یہ ایک نہایت برا اور ناپسندیدہ فعل ہے جس کی مذمت مغیرہ بن شعبہ رضی اللہ عنہ کی حدیث میں بھی آئی ہے۔ انہوں نے فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے سنا، اللہ تعالیٰ تمہارے لیے 3 چیزیں ناپسند کرتا ہے: فضول باتیں کرنا، مال کو ضائع کرنا اور بہت زیادہ سوالات کرنا۔ متفق علیہ۔ ابن رجب رحمہ اللہ فرماتے ہیں کسی خاص شخص سے اس کے حالات کی تفصیلات کے بارے میں بار بار سوال کرنا انہیں ناپسندیدہ باتوں میں شامل ہے، کیونکہ اکثر اوقات یہ بات اس شخص کو ناگوار گزرتی ہے جس سے سوال کیا جاتا ہے۔ اس بدبخت جاسوس اور لوگوں کے پوشیدہ حالات اور ذاتی معاملات کے بارے میں کثرت سوالات نے کتنی ہی برکتیں اور خیرات چھین لی ہیں، اس نے کتنی عداوتیں بوئی ہیں، کتنی دشمنیاں اور جھگڑے جنم دیے ہیں اور کتنی مصیبتیں اور رنجشیں پیدا کی ہیں۔ لوگ فطرتاً ان لوگوں کو ناپسند کرتے ہیں جو ان کے چھپے ہوئے معاملات کی کھوج لگاتے ہیں، ان کی حالات کی ٹوہ لگاتے ہیں اور ان کے گھر والوں، بچوں اور مال و دولت کے بارے میں تجسس کرتے ہیں۔ جو لوگ دوسروں کی خبروں کو چھان بین کرتے ہیں، لوگوں کے دل ان سے نفرت کرتے ہیں، ان کی طبیعت انہیں ناپسند کرتی ہیں اور ان کی محفلیں ان سے بیزار ہو جاتی ہیں۔ کہا گیا جو شخص غیر ضروری باتوں کے بارے میں سوال کرتا ہے وہ ایسی باتیں سن لیتا ہے جو اسے ناگوار گزرتی ہے۔ روایت ہے کہ ایک شخص عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ کے پاس آیا جبکہ وہ اپنا جوتا مرمت کر رہے تھے۔ اس نے ان سے پوچھا تو اس نے بتایا، پھر اس نے کہا کہ آپ جوتا کیوں مرمت کر رہے ہیں، نیا جوتا کیوں نہیں خرید لیتے؟ ابن عمر رضی اللہ عنہ نے فرمایا کیا تم اسی لیے آئے ہو؟ محمد بن رشد نے فرمایا عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ سے اس وجہ سے ڈانٹا کہ تم اسی لیے آئے ہو کہ اس نے ایسی بات کہی جو لا یعنی اور فضول تھی۔ انسان کا غیر ضروری کاموں میں مشغول ہونے کی ایک اور صورت یہ ہے کہ وہ کسی قوم کے راز یا 2 افراد کی گفتگو میں دخل اندازی کرے جبکہ انہوں نے اسے اس میں شامل نہ کیا ہو، یا ایسے لوگوں کی باتیں سنے جو کسی خاص معاملے میں مشورہ کر رہے ہوں اور وہ اس سے علیحدہ ہو چکے ہوں کیونکہ وہ اسے اس معاملے میں شریک نہیں کرنا چاہتے ہیں۔ ابن عباس رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، وہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو کوئی کسی قوم کی بات سننے کی صحیح کرے جبکہ وہ اسے پسند نہ کرتے ہو تو قیامت کے روز اس کے دونوں کانوں میں سیسا ڈالا جائے گا۔ بخاری نے اسے روایت کی ہے اور آنوک کا معنی ہے کہ پگھلا ہوا سیسا۔ حذیفہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا چغل خور جنت میں داخل نہیں ہوگا۔ متفق علیہ۔ اور قطات وہ شخص ہوتا ہے جو چھپ کر لوگوں کی باتیں سنتا ہے جبکہ وہ اس کی موجودگی سے بے خبر ہوں۔ پھر انسان کا غیر ضروری کاموں میں مشغول ہونے کی ایک صورت یہ ہے کہ وہ لوگوں کے عیب تلاش کرے، ان کی پوشیدہ باتوں کی ٹوہ میں لگا رہے، ان کی لغزشوں کو ڈھونڈتا پھرے، حالانکہ یہ اس قبیح عمل میں اس کا دین میں کوئی فائدہ نہیں ہے۔ بدترین لوگ جو دوسروں کے عیوب تلاش کرنے میں مشغول رہتے ہیں، جیسے مکھی ہمیشہ زخم والے مقام پر بیٹھتی ہے، اور ابن زنزی البغدادی نے کہا وہ لوگوں میں گھومتے پھرتے ہیں اور عیب تلاش کرتے رہتے ہیں، ان لوگوں کی جن میں کوئی عیب نہیں ہوتا تاکہ ہلاکت اور تباہی کی دعوت دی جائے۔ اگر انہیں کسی بھلائی کی معلوم ہوتی ہے تو اسے چھپا لیتے ہیں، اور اگر برائی کو جان لیتے ہیں تو اسے پھیلا دیتے ہیں، اور اگر نامعلوم ہو تو جھوٹ گڑھ لیتے ہیں۔ اور انسان کی خوش نصیبی اور سعادت یہ ہے کہ وہ دوسروں کے عیوب کی بجائے اپنے عیوب میں مشغول رہے۔ شاعر نے کہا اگر کوئی شخص عقل مند اور پرہیزگار ہو تو اس کا تقوی اسے دوسروں کے عیب بیان کرنے سے روک دیتا ہے، جیسے ایک بیمار شخص اپنی تکلیف میں ایسا مشغول ہو جاتا ہے کہ وہ دوسروں کے درد کو محسوس نہیں کر پاتا۔ ابن حبان نے فرمایا عقل مند شخص پر لازم ہے کہ وہ لوگوں کے عیب تلاش کرنے سے بچ کر اپنے عیوب کی اصلاح میں لگا رہے، کیونکہ جو شخص دوسروں کے بجائے اپنے عیوب کے ساتھ مشغول ہو جاتا ہے وہ اپنے جسم کو راحت دیتا ہے اور دل کو تھکاوٹ سے بچاتا ہے۔ جب بھی وہ اپنے کسی عیب کو دیکھتا ہے تو اپنے بھائی میں اسی طرح کا عیب دیکھ کر اس پر ہلکا گزرتا ہے، اور جو شخص دوسروں کے عیبوں میں لگا رہتا ہے اور اپنے عیوب کو بھول جاتا ہے تو اس کا دل اندھا ہو جاتا ہے، اس کا جسم تھک جاتا ہے اور اس کے لیے اپنے عیوب کو چھوڑنا مشکل ہو جاتا ہے۔ اور سب سے عاجز وہ ہے جو دوسروں کے ان کے عیوب پر ملامت کرتے، اور اس سے بھی عاجز وہ ہے جو لوگوں کو ان کے عیوب پر ملامت کرے۔ جو لوگوں کا عیب لگاتا ہے لوگ بھی اس عیب لگاتے ہیں۔ اے مسلمانوں، انسان کے غیر ضروری کاموں میں مشغول ہونے کی ایک شکل یہ ہے کہ فضول باتوں میں پڑنا جس میں کوئی فائدہ نہیں۔ ابن رجب رحمہ اللہ نے فرمایا سب سے زیادہ چیز جس پر لا یعنی اور بے فائدہ چیزوں کے اطلاق ہوتا ہے وہ زبان کو فضول کلام سے بچانا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے مومن کی صفات بیان کرتے فرمایا جو لوگ بیہودہ باتوں سے دور رہتے ہیں، اور سورۃ الفرقان میں فرمایا اور جب وہ کسی ناپسندیدہ چیز سے گزرتے ہیں تو شریف کی طرح گزر جاتے ہیں، اور سورہ قصص میں ہے اور جب وہ فضول باتیں سنتے ہیں تو اس سے منہ موڑ لیتے ہیں، اور لوگوں کا مطلب باطل ہے، اور اس میں شرک، گناہ اور بے فائدہ اقوال اعمال سب شامل ہے۔
اللہ تعالیٰ نے انہیں جو حکم دیا تھا اس میں مصروف رہنے کی وجہ سے وہ لغو سے دور رہتے ہیں۔ اور سہل تستری رحمہ اللہ نے فرمایا جو شخص بدگمانی کرتا ہے وہ یقین سے محروم ہو جاتا ہے، اور جو لا یعنی اور فضول باتیں کرتا ہے تو وہ سچائی سے محروم ہو جاتا ہے، اور جو فضول باتیں مشغول ہو جاتا ہے وہ پرہیزگاری سے محروم ہو جاتا ہے، اور جب انسان ان 3 چیزوں سے محروم ہو جاتا ہے تو وہ ہلاک ہو جاتا ہے۔ اور کہا گیا عقل مند شخص کو چاہیے کہ اپنے زمانے سے باخبر ہو، اپنے معاملات میں مشغول رہے اور اپنے زبان کی حفاظت کرے، اور جو شخص اپنی گفتگو کو اپنے اعمال میں شمار کرتا ہے تو کم بولتا ہے سوائے اس کے جو فائدہ مند ہو۔ اور حسن بن حبیب نے فرمایا جب عقل مند ہو جاتا ہے تو وہ حیا اور تقوی کو اختیار کرتا ہے اور اس کی فضول باتیں کم ہو جاتی ہیں۔ شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں جب انسان خاموش رہنے کا حکم کو چھوڑ کر فضول باتوں میں پڑ جاتا ہے جس میں کچھ بھی خیر و بھلائی نہیں تو یہ بات اس کے لیے وبال بن جاتی ہے، کیونکہ یہ ناپسند عمل ہے اور ناپسندیدہ عمل اس کے درجے کو گھٹا دیتا ہے۔ جب وہ لا یعنی باتوں میں پڑ جاتا ہے تو اس کے اسلام کی خوبی میں کمی آ جاتی ہے تو یہ چیز اس کے لیے وبال بن جاتی ہے۔ امام شافعی رحمہ اللہ نے فرمایا جو چاہتا ہے کہ اللہ اس کے دل کو منور کر دے اسے چاہیے کہ وہ لا یعنی باتوں کو چھوڑ دے۔ اور آپ نے بھی فرمایا 3 چیزیں عقل میں اضافہ کرتی ہیں: علماء کی صحبت، نیک لوگوں کے مجلس اور غیر ضروری باتوں سے اجتناب۔ اور جو شخص ایسی باتوں اور کاموں کو ترک کر دے جن کی نہ ضرورت ہے اور نہ اس کی کوئی فائدہ ہے تو اس نے اپنے نفس کو بچا لیا۔ اور جو چاہتا ہو کہ اس کے گناہ ہلکے ہو جائیں، گناہوں کی بوجھ میں کمی ہو جائے، دل کو سکون و راحت حاصل ہو، اس کا ذکر خیر ہو اور عمل درست ہو تو چاہے کہ وہ لا یعنی چیزوں میں مشغول ہونا ترک کر دے۔ منقول ہے کہ مالک بن دینار نے فرمایا اگر تم اپنے دل میں سختی، اپنے جسم میں کمزوری اور اپنے رزق میں محرومی محسوس کرو تو جان لو تم نے ایسی باتیں کی ہیں جو تمہارے لیے بے فائدہ تھیں۔ اور زید بن اسلم سے مروی ہے انہوں نے فرمایا ابو دجانہ رضی اللہ عنہ کے پاس کچھ لوگ داخل ہوئے جب وہ بیمار تھے اور ان کا چہرہ خوشی سے چمک رہا تھا۔ لوگوں نے پوچھا آپ کے چہرے پر یہ خوشی کیسی ہے؟ تو انہوں نے فرمایا میرے اعمال میں 2 چیزیں ایسی ہیں جن پر مجھے سب سے زیادہ اعتماد ہے۔ پہلی یہ ہے کہ میں کبھی ایسی بات نہیں کرتا تھا جو میرے لیے بے فائدہ ہو، اور دوسری یہ ہے کہ میرا دل ہمیشہ مسلمانوں کے لیے صاف رہا۔ اس ابن سعد نے الطبقات میں روایت کیا ہے اے مسلمانوں، انسان کے غیر ضروری کاموں میں مشغول ہونے کی ایک صورت یہ ہے کہ وہ علماء سے ایسے مسائل، واقعات اور حادثات کے بارے میں سوالات کرے جو غیر ضروری ہیں، اور اسی طرح محض تکلف اور غلو کی بنیاد پر ایسے امور کے بارے میں بیجا کثرت سے سوال کرے جو ابھی جس کی ضرورت ہی پیش نہیں آئی ہو اور نہ اس کی ضرورت ہو۔ ابن حجر نے فرمایا سلف کی ایک جماعت سے ثابت ہے کہ وہ ایسے سوالات کو ناپسند کرتے تھے جن کا واقع ہونا عادتاً ناممکن ہو یا بہت نادر ہو۔ وہ اس لیے ناپسند کرتے تھے کیونکہ اس میں تکلف اور گمان سے بات کرنے کا اندیشہ ہوتا ہے، اور ایسا کرنے والا اکثر خطا کا شمار ہو جاتا ہے، شکار ہو جاتا ہے۔ عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ نے اپنے غلام اکرمہ سے فرمایا جائیے لوگوں کو فتویٰ دیجیے، جو آپ کے پاس با مقصد سوال لے کر آئے اسے فتویٰ دو، اور جو شخص غیر ضروری سوال کرے اسے فتویٰ مت دو، کیونکہ اس سے آپ لوگوں کے 2/3 مسائل کا بوجھ اپنے اوپر سے ہلکا کر لو گے۔ اور عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں جب اللہ تعالیٰ کسی بندے کے ساتھ خیر و بھلائی کا ارادہ کرتا ہے تو اسے راہ راست پر گامزن کر دیتا ہے اور اس کے سوالات با مقصد امور سے متعلق بنا دیتا ہے اور اس کا علم اس کے لیے نافع بنا دیتا ہے۔ اور زید بن ثابت رضی اللہ عنہ سے جب کسی مسئلے سے متعلق پوچھا جاتا تو فرماتے کیا ایسا واقع ہوا ہے؟ اگر وہ کہتے کہ ایسا واقع نہیں ہوا ہے تو فرماتے کہ اسے چھوڑ دو یہاں تک کہ واقع ہو جائے۔ اور ابن رجب رضی اللہ فرماتے ہیں دینی مسائل کا فہم اور علمی سوالات کرنا تبھی قابل تعریف ہے جب عمل کی غرض سے ہو۔ اور ابن بطہ نے لوگوں کے بارے میں فرمایا جو تقلب کے ساتھ ایسی چیز کے بارے میں سوال کرتے ہیں جس سے نہ کوئی واضح کتاب میں موجود ہو اور نہ سلف صالحین میں اس کی نظر ملتی ہو، وہ شخص جس نے اپنی نگاہ میں اس کام میں صرف کی اور دل میں اس کو لگا دیا جس کی اس مثال نہیں ہے، جیسے کوئی سورج کی طرف دیکھ کر اس کی حقیقت جاننے کی کوشش کرے یا کوئی سمندر کی تاریکیوں میں کود کر اس کی تہ تک پہنچنے کی سوچے، تو ایسا شخص جس قدر آگے بڑھے گا اتنا ہی دور ہوتا جائے گا اور جتنا اس میں غور فکر کرے گا اتنا ہی حیرت رہ جائے گا۔ لہذا عقل مند کو چاہیے کہ وہ اسی چیز کو قبول کرے جو اس کے لیے نفع مند ہو اور اپنی نظر و فکر کو ایسی باتوں میں لگائے جس میں نہ لگائے جس کا اس مکلف ہی نہ بنایا ہو، اور ان باتوں کے پیچھے نہ پڑے جن کے میں حاصل کرنے سے کوئی طاقت نہ رکھتا ہو۔ وہ امن و شانتی والے سیدھے راہ کا راہی بنے، کھلی اور کشادہ راہ کو پکڑے، واضح دلائل سیدھے صاف اور مانوس راستے کو لازم پکڑے، اور جو اس کے مخالف چلے اور اس سے بڑھ کر ایسی چیز کو حقیر سمجھے تو جو اس کے حکم دیا گیا ہے تو اس چیز کی مخالفت کرے جسے منع کیا گیا ہے۔ اے مسلمانوں، اپنے نفسوں سے جہاد کرو تاکہ ادب و سلوک کے اس عظیم اصولوں پر کاربند رہ سکو، اور جو شخص اپنے نفس کی تربیت غیر مفید چیزوں کو چھوڑنے پر کرے گا تو اسے اللہ تعالیٰ اپنی پناہ میں بھی لے لے گا اور اس کی مراد کو بھی پوری کر لے گا۔
मुअर्रिख इजली फरमाते हैं, बरसों से एक चीज़ को हासिल करने की जस्तुजी कर रहा हूँ मगर अभी तक हासिल नहीं कर सका और उसको तलाश करने में कभी पीछे भी ना छोड़ूंगा। लोगों ने पूछा, अय अबुल मुअतमिर वो क्या चीज़ है? तो फरमाने लगा, ला यानी चीज़ों से दूर रहना। और कहा जाता है कि और अबू समरकंदी फरमाते हैं, तकवा वरा की असल यह है कि इंसान अपने दिल इस तरह तरबियत करे कि वो लाइन चीज़ों की फ़िक्र छोड़ दे। जब भी दिल बेफ़ायदा अशया की तरफ बढ़ जाए तो उसे बामकसद चीज़ों की तरफ लौटा दे। यही सख्त तरीन और अफजल जिहाद है जो इंसान को मशगूल रखेगा। अल्लाह ताला मुझे और आप सबको उन लोगों में शामिल फरमाए जो बामकसद सोचते हैं और लाइनी चीज़ों में मशगूल नहीं होते हैं और उन कामों के दर पे होते हैं जो उन्हें अल्लाह के करीब कर दे। मैंने जो कहा तुमने सुना, मैं अपने लिए और तमाम मुसलमानों के लिए हर गुनाह व गलती से अल्लाह ताला से इस्तिग़फ़ार करता हूँ। तुम भी इसे इस्तिग़फ़ार करो। अल्लाह ताला इस्तिग़फ़ार करने वालों की कामयाबी के क्या ही कहने। हर किस्म की तारीफ़ उस अल्लाह के लिए है जो हर उस शख्स को पनाह देता है जो उसके लुत्फ़ का तलबगार होता है। और मैं गवाह देता हूं अल्लाह के सिवा कोई माबूद बरहक नहीं होता, ना उसका कोई शरीक नहीं, जो बीमारियों के इलाज से मायूस लोगों को परेशान करता है और इलाज का बंदोबस्त करता है। और हमारे नबी और सरदार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर बेशुमार रहमत और दुरूद सलाम नाजिल हो। हम्द सलात के बाद मुसलमानों, अल्लाह से डरो और उसको निगरानी का एहसास अपने दिल में हमेशा ज़िंदा रखो। उसकी इताअत करो और उसकी नाफरमानी से बचो। अल्लाह ताला का इरशाद है, ईमान वालों अल्लाह से डरो और सच्चे लोगों के साथ हो जाओ। मुसलमानों, गैर मुफीद चीज़ों में मशगूल होने की एक सूरत यह है कि इंसान अपने आप को फतवा और अहकाम और मसाइल के मकाम पर फाइज कर ले और शरई उलूम में दखल अंदाजी शुरू कर दे जबकि वो उसकी अहलियत ना रखता हो। बगैर इल्म के दीनी मसाइल में कलाम करे, बिला इल्म बातें करें और बगैर इल्म के फतवा दे। शेखुल इस्लाम इब्न तैमिय्या रहमतुल्लाह फरमाते हैं, जो शख्स दीन में बगैर इल्म के गुफ्तगू करे वो झूठा होता है अगरचे वो झूठ बोलने के तामुद न रखता हो। मुसलमानों, अपने क़ुलूब और जवारे को ऐसे उमूर से बचा कर रखें जो तुम्हें नफ़ा ना दें, क्योंकि इंसान जब ऐसे काम में मशगूल हो जाता है जो उसके लिए नफ़ामंद ना हो तो नफ़ा बख्श काम से रोक दिया जाता है। फिर उसका खसारा और नाकामी यकीनी और नदामत पशेमानी में बढ़ोतरी हो जाती है। इब्न क़य्यिम रहमतुल्लाह ने क्या अजीम ठोस और उम्दा बात कही है कि जब इंसान की ज़बान बेफ़ायदा और लगो बातों में मशगूल हो जाए फिर इंसान फ़ायदेमंद बातें नहीं कर पाता। जब तक इंसान अपनी ज़बानों को बेहुदा और लगो बातों से पाक व साफ़ ना कर ले। उसी तरह इंसान के आदा व जवार इताअत इलाही से आरी उमूर में मशगूल हो जाए तो उन्हें उस वक्त तक इताअत के कामों में नहीं लगा सकता जब तक कि लगो व बेफ़ायदा कामों से उन्हें बचा ना ले। उसी तरह जो दिल अल्लाह की मोहब्बत, चाहत, उनसियत और उससे मुलाकात के शौक़ से आरी कामों में मगन हो जाए तो उस वक्त तक अल्लाह की मोहब्बत, चाहत, उल्फत और मुलाकात के शौक़ में उसे नहीं लगा सकता जब तक उसे गैरुल्लाह के ताल्लुक़ से साफ़ ना कर ले। और अगर ज़बान अल्लाह के ज़िक्र के अलावा दीगर कामों में मशगूल हो जाए तो फिर उस वक्त तो ज़िक्र इलाही की तरफ माइल नहीं होंगे जब तक उसे गैरुल्लाह के ज़िक्र और ख़िदमत से अलग ना कर ली जाए। और जब दिल मखलूक़ात और गैर नाफ़िअ उलूम में मशगूल हो जाए तो उसमें अल्लाह ताला से ताल्लुक़, उसके अस्मा और सिफ़ात और अहकाम की मारिफत की जगह बाकी नहीं रहती। और इसका राज ये है कि दिल की समाअत कानों की समाअत के मानिंद है। जब वो अल्लाह की बातों के अलावा की तरफ के कान लगाकर माइल हो जाए तो उसमें कलाम इलाही की तरफ मैलान और उसके फ़हम की सलाहियत बाकी नहीं रहती। बिल्कुल वैसे ही जब कोई गैरुल्लाह की मोहब्बत की तरफ माइल हो जाए तो उसमें मोहब्बत इलाही की तरफ मैलान बाकी नहीं रहता। और दिल का मामला भी ज़बान की तरह है, जब वो ज़िक्र इलाही के अलावा किसी और चीज़ में मशगूल हो जाए तो उसमें ज़िक्र इलाही की कोई गुंजाइश बाकी नहीं रहती। जैसा कि सही हदीस में आया है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि किसी शख्स के पेट का खून आलूद मवाद से भर जाए जिससे वो गला सड़ा दे तो वो इससे कहीं बेहतर है कि उसके सीने अशार से भर जाए। तो इस हदीस में बयान किया गया है कि इंसान के अंदर अशार से भर सकता है, उसी तरह शुकूक व शुबहात, ख्यालात और ऐसे तखमीनों से भी भर जाता है जिनका कोई वजूद नहीं होता है। उसी तरह गैर नाफ़िअ उलूम, तंज़ व मिज़ाह, हंसी मजाक, किस्से, कहानियों वगैरह से भी भरा जाता है। और जब दिल ऐसी चीज़ों से भर जाता है तो फिर कुरान की सच्चाइयाँ और वो उलूम जो दिल के कमाल और उसकी सआदत का बायस बनते हैं तो उसके लिए दिल में जगह बाकी नहीं रहती और ना ही उसे कबूल करता है। फिर वो उसे छोड़कर आगे गुजर जाते हैं और ऐसी जगह गुज़री हो जाते हैं जहाँ उन्हें कोई जगह नहीं मिलती। इसलिए कहा गया, अपने दिल को हमारे सिवा हर चीज़ से पाक कर ताकि तुम हमें पा सको, क्योंकि हमारे दरवाजे सिर्फ उसी के लिए खुले हैं जो खुद पाक रखे, हिदायत की राह दिखाने वाले और तमाम मखलूक की शफात करने वाले नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद सलाम भेजे, क्योंकि जो उन पर एक बार दरूद भेजेगा अल्लाह ताला उस पर 10 बार रहमत नाज़िल फरमाएगा। ऐ अल्लाह हमारे नबी और आका मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद सलाम नाज़िल फरमा। ऐ अल्लाह खुलफ़ा राशिदीन, ऊँची शान और मर्तबे वाले हिदायत याफ्ता अइम्मा
ابو بکر، عمر، عثمان اور علی اور آپ کے تمام صحابہ اصحاب سے اور ان کے ساتھ ہم سے بھی راضی ہو جا۔ اے کرم کرنے والے، اے اللہ اسلام اور مسلمانوں کو غلبہ عطا فرما، شرک و مشرکین کو ذلیل و خوار کر، دین اسلام کو دشمنوں کو نیست نابود کر دے، ہمارے اور مسلمانوں کے ملک کے خلاف سازش رچنے والوں کی سازشوں اور مکاروں کی مکاریوں، دشمنوں کی عداوت اور حسد کرنے والے کی حسد سے ہمیں محفوظ فرما۔ اے اللہ میرے پروردگار اس شہر کو امن والا بنا دے، اے اللہ اے میرے پروردگار اس شہر کو امن والا بنا دے۔ اے اللہ ہمارے امام اور حاکم خادم حرمین شریفین کو اس چیز کی توفیق عطا فرما جس چیز تو محبت کرتا ہے اور جسے تو پسند کرتا ہے۔ اے اللہ ان کو اور ان کے والی عہد کو اور تمام مسلمان حکمران اسی کی توفیق عطا فرما جس میں اسلام کی شان و شوکت ہو۔ اے اللہ ہمارے بیماری کی شفا دے، مصیبت زدوں کو عافیت دے۔ اے اللہ ہمارے مرنے والوں کو رحم فرما۔ اے اللہ ہمارے فلسطین بھائیوں کو ظالموں، جابروں اور ناقائد ضبط جمانے والوں کی خلاف مدد عطا فرما۔ اے اللہ مسجد اقصیٰ کو غاصب یہودیوں کی گندگی سے پاک کر دے۔ فلسطین میں ہمارے بھائی کی حفاظت فرما، ان کے ہونے والے نقصانات کی بھرپائی کر دے، انہیں جلد فتح نصیب فرما، ان کی لغزشوں کو معاف کر دے، ان کی تکلیف کو دور کر، ان کے قیدیوں کو رہائی نصیب فرما، ان کی بیماریوں کو شفا دے۔ اے اللہ سعادت مندی کے ساتھ ہماری زندگیوں کا خاتمہ فرما، ہماری امنگوں اور تمناؤں کو بڑھا کر پورا فرما، ہمیں صبح و شام عافیت سے سرفراز فرما، جنت کو ہمارا آخری ٹھکانہ بنا دیں، اپنے فضل و احسان کے ساتھ ہمارے اعمال قبول فرما۔ یقیناً تو دعاؤں کو قبول کرنے والا ہے، خیرات و برکت بہانے والا ہے۔ اے اللہ ہماری پکار کو سن لے، ہماری دعا قبول کر لے، اے کریم و عظیم اور رحم کرنے والے رب۔ مزید اسلامک ویڈیوز کے لیے وزٹ کریں یوٹیوب چینل دریائے دین۔ قرآن مجید کا ترجمہ و تفسیر سیکھنے کے لیے اور دینی سوالات کے جوابات کے لیے واٹس ایپ گروپس میں شامل ہونے کے لیے 00923352520207 00923167983575 00923007446434۔ قرآن سمجھیں، قرآن سمجھائیں، دوسروں کو بھی قرآن سمجھنے کی دعوت دیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیاری دعائیں، اذکار، نماز ترجمہ سے سمجھ کر پڑھیں، یاد کریں، دوسروں کو بھی یاد کرنے کی دعوت دیں تاکہ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کی دنیا و آخرت دونوں اچھی کر دے۔